سنیے سرے تاریخ شجاعت میں ہے انمول یہ کردار کیا کہنے نوراق کے لشکر پہ تبسم کا بس اخبار جو پیچھے بیٹھے میں آپ سے داد لینا چاہتا ہوں تاریخ شجاعت میں ہے انمول یہ کردار نوراق کے لشکر پہ تبسم کا بس اخبار یہ سوچ کے حیرت میں حرمل کے طرفدار گہوارے میں جو پھول تھا میدان میں تلوار شاعری بڑا مشکل کام بے شک شاعری کو اتنا آسان مت سمجھیں بے شک ہم تو قدم و افکار لکھتے ہیں سطریں بس سیدھی کر لیتے ہیں شاعری جن لوگوں نے کی ہے نا جی وہ بے مثال اللہ اکبر کون ہوگا میر انیس کون ہو سکتا ہے مرزا تبیر آپ نے بڑی آسانی سے سن لیا میں حضرت تبیر کے دو مصرے پڑھتا ہوں یہ ساری مجمع کو گواہ کر کے کہہ رہا ہوں جب تک جیو گے نا مجھے دعا بھی کرو گے اور اس شعر کو دہراؤ گے بھی میں تنہائی میں دہرا کے نا مزہ لیتا ہوں قلم توڑ دیا دو مصرے لکھ کے قلم توڑ دیا انہوں نے لکھا نجف کا ذرہ نہ دوں آفتاب کے بدلے پوری زندگی بھی شعر رکھو نا تو اس ایک مصرے پہ قربان نجف کا ذرہ آفتاب کے بدلے نہ دوں گا عرش درے دھوپ رات کے بدلے محنت قبول کرے بسم اللہ آپ پہ حسن سماعت کی داد دیتے ہیں آپ پہ حسن سماعت کی داد دیتے ہیں آپ کے پیار اور الفت کی داد دیتے ہیں جب بھی لگاتے ہو نعرہ حیدری تو عشق ملکوت تمہاری ماں کی شرافت کی داد دیتے ہیں آئیے اپنی ماں کو خراج عقیدت پیش کریں کہ ماں تو نے علی علی کرنا سکھایا ہے بے شک آپ کو ماں کے اس مقدس دودھ کی قسم جو خون بن کر آپ کے لوگوں کے توڑ رہا ہے آپ کو باپ کی شرافت کی قسم جو انگلی تھام کر امام بارگاہ کی دہلیز تک آپ کو لایا ہے کراچوں سے آواز حیدری جیو سید نجف کا ذرہ نہ دوں کیا کہنے کبھی تنہائی میں بیٹھ کے تو مولا کی قسم آپ کو نشہ آ جائے گا مولا نجف کا ذرہ نہ دوں عقیل صاحب کی صورت میں آج بھی دیکھو عقیل صاحب کی صورت میں آج بھی دیکھو عزا کے دیس میں غم کی نوید زندہ ہے عقیل صاحب کو سن لو تو ہے خدا کی قسم یوں لگ رہا ہے کہ محسن شہید زندہ ابھی لکھا بہت آپ کی دعاؤں کا اثر ہے پھر پڑھتا ہوں یا لطف آ رہا نجف کا ذرہ نہ دوں آفتاب کے بدلے عرش اور در
तराब कौन लिखे? मालूंगा अर्श दरे तराब के जो भी लिखा कलम तोड़ दी। हजरत अनीस को खुदाए सुखन कहा जाता था। उस वक्त के तमाम शोरा का मुतफिका फैसला था कि ये साहब खुदाए सुखन हैं। तकरीबन 87,000 कम से कम 87,000 87,000 अशार लिखे हैं हजरत अनीस ने। माशाल्लाह। और शायरी की दुनिया में सबसे ज्यादा अल्फाज का इस्तेमाल और सबसे ज्यादा लफ्जों की तादाद का इस्तेमाल हजरत अनीस के पास। दोनों के खुदाए सुखन है मीर अनीस। अभी हमने सोचा नहीं कि खुदाए सुखन क्यों कहा जाता है। पिछले दिनों मैंने एक किताब पढ़ी है तो उसमें वो एक फिक्रा नजर आ रहा है। माशाल्लाह। वो आपके सपोर्ट कर। बिस्मिल्लाह। खुदाए सुखन हजरत अनीस को इसलिए कहते थे कि उनकी शायरी पढ़ के लगता यूं था कि जैसे अल्फाज उनकी मखलूक जिस लफ्ज को चाहा जहां चाहा इस्तेमाल की। आपने बड़ी शायरी सुनी होगी, मैं 2 मिसरे हजरत अनीस का पढ़ रहा हूँ। कलम तोड़ दिया, कलम ही टूट गया, तोड़ दिया, आगे इससे ऊपर कोई दर्जा ही नहीं है लिखने का जो उन्होंने लिख दिया। और इतनी खूबसूरत अंदाज में उन्होंने बात कर दी। माशाल्लाह। उन्होंने फरमाया पहने जिसे भी इसके पहनने का शौक है, मौला अली की दुश्मनी लानत का तौक है। अल्लाह तुम्हें सलामत उनके रगों में मवद्दत आले मोहम्मद है, मैं उनके लिए अर्ज कर रहा हूँ। तारीख शुजाअत में है अनमोल ये किरदार, 9 लाख के लश्कर पर तबस्सुम का बसिकबार, ये सोच के हैरत में हुरमिल के तरफदार। गहवारे में जो फूल था मैदान में, एक ज़र्ब तबस्सुम पे ही हैरान रहेगा, अब हाशर तलक जुल्म परेशान रहेगा। ये मैंने बड़ा सोचा भाईजान, बड़ा सोचा कि शहजादे की आमद पे पूरा मंजर जंग का तब्दील हो गया। फौज में वो खलबली मची जो पहले नहीं देखी थी, और फौज का वो आलम हुआ दुश्मनों का जो पहले नजर नहीं आया। इसकी वजह क्या थी? शहजादे ने क्या किया? दरिया पे खड़े लश्कर मामूर को तोड़ा। अब आप थोड़ा थोड़ा थक गए, मैंने अब पढ़ना शुरू कर रहा हूँ। आपकी मेहरबानी, आपने सबूत दिया कि आप थके नहीं, आप पीछे से आ गया। सुनिएगा, दरिया पे खड़े लश्कर मामूर को तोड़ा, इस नूर ने यूं जुल्मत बेनूर को तोड़ा, मैदान सितमगार के दस्तूर को तोड़ा, हैदर की तरह कल्ला मगरूर को तोड़ा, हैदर की तरह कल्ला मगरूर को तोड़ा। एक तबस्सुम ने वो काम किया जो 71 तलवारों के बराबर था। और तुम्हें बताओ उस तबस्सुम का नतीजा क्या है? 14 सदियों को निचोड़ के मिस्र में दे रहा हूँ। हैदर की तरह कल्ला मगरूर को तोड़ा, नतीजा क्या निकला? असगर का उर्दू जबर से अब काम न लेगा, मर जाएगा बैयत का मगर नाम न लेगा। उठे हुए हाथों को बोला, उठे हुए हाथों को कभी मोहताज नहीं। माशाल्लाह जी। 4 सत्र मजीद, जाएगा बैयत का। 4 सत्र
بہت زیادہ نہ پڑ جاؤ. لشکر پریشان ہوا چونکہ لشکر کو پتہ چل گیا واہ کہ یہ معمولی ہستی نہیں, بے شک بے شک یہ چھوٹا نہیں. کیسے پتہ چلا؟ انہیں علم ہو گیا تھا کہ معصوم خاموشی کا فسون بول رہا. مسلسل شہری میں ہر جگہ نہیں پڑھتا, جہاں ادب سننے والے مل جائے وہاں پڑھتا ہوں. معصوم خاموشی کا فسون بول رہا ہے, یہ حیدر کرار کا خون بول رہا ہے. عقیدے دیکھنا چاہتا ہوں, چہرے پہ نظر آئیں گے. معصوم خاموشی کا فسون بول رہا ہے, یہ حیدر کرار کا خون بول رہا ہے. یوں چہرے اصغر کا سکون بول رہا ہے, جس طرح کوئی کن فیکون بول رہا ہے. یزیدیت سے لے کر کہہ دیا تو ہو گیا. واہ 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 تاریخ تک حیرت میں ڈوبی ہوئی ہے. بے شک کس بات پر؟ نہ تیر اٹھایا ہے, نہ تلوار چلائی. کیا کہنے اللہ کا ایک راز ہے اصغر کی لڑائی. میں کچھ عرض کر رہا ہوں, میں خیرات بانٹ رہا ہوں, کتاب علم سے ملتی. بے شک بے شک مر جانا ہے, زندگی فنا ہے. یہ ممبر پہ ہاتھ ہے, کل تک دعوت دو. مصرع پھر بھی بڑا پڑھ رہا ہوں. بے شک ایک ضرب تبسم سے بکھرنے لگا لشکر. کوئی بندہ نہ بولے دکھ نہیں, کل تک کھڑے ہو کے نعرہ لگاؤ قیمت نہیں. بے شک ایک ضرب تبسم پہ بکھرنے لگا لشکر. لرزا ہوا تاری تو گرے ہاتھ سے خنجر. تیغیں ہوئی حیران تو بھالے ہوئے شستر. کیوں تیغیں ہوئی حیران تو بھالے ہوئے شستر. 6 ماہ کا معصوم اور عباس کے تیور. سنا ہے کہ نہیں سنا؟ عرض کیا کیا کہنے آپ کل تک داد دیں. مصرع میں اپنے قد سے بڑا پڑھ رہا ہوں. تیغیں ہوئی حیران تو بھالے ہوئے ششتر. 6 ماہ کا معصوم, 6 ماہ کا معصوم, 6 ماہ کا معصوم اور عباس کے تیور. لشکر کو بھی کہنا پڑا یہ آنکھ سے چلی ہے, شبیر کا پالا ہوا بچہ بھی علی ہے. مولا تمہیں سلامت و آباد رکھے. امام حسین تمہیں زندگی دے. ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ. کیا کہنے واہ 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 لشکر کو بھی کہنا پڑا یہ آنکھ سے چلی. بے شک سبحان اللہ. یہ مظاہر ہیں قدرت کے. بے شک بے شک واہ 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 لشکر کو بھی کہنا پڑا یہ آنکھ سے چلی. شبیر کا پالا ہوا بچہ بھی. ایک مصائب کا شعر پڑھتا ہوں تاکہ آنکھوں کا وضو ہو جائے. بہت کم شعر ایسے سنے, بہت کم اشعار ایسے ہوتے ہیں جن میں بہتری کی تاثیر ہوتی ہے. بے شک پتہ نہیں کتنا رویا میں اس شعر. آیتیں 2 ہیں, سنیے گا. آیتیں 2 ہیں رباب غم زدہ کی شان میں.
मार्फत वाला मजमा हो ना जी, मार्फत वाले लोग बैठे हो तो मुझे यकीन होता है कि इसी मिसरे पे वुजू हो जाता है आपका। अगला मिसरा मुसल्ले पे रोने के लिए भी काफी। आयतें दो हैं, मैं बिस्मिल्लाह कायनात कुर्बान कर दूं मौला तेरी गरीबी। आयतें दो हैं रबाबे गम ज़दा की शान में, एक है मैदान में एक शाम के सरदार। वाह भाई, कोई गम ना देखो, दामन फैला के दुआ दो। भाई मौला घर आबाद है, मौला मुश्किलें आसान कर। आयतें दो हैं, काम आएगा जहां भी तुम्हें इस वक्त मशहूर पढ़ना। नबी के अदाब के मैं तुम्हें मिन्नत कर रहा हूँ, तू ज़ाकिर है मौला का, ये शेर लाजमी पढ़ा कर। इमरान तुम बहुत कीमती है, ये बड़ा सलीस और बहुत जामे शेर। आयतें दो हैं रबाबे गम ज़दा की शान में, एक है मैदान में एक शाम के जिंदान में। इतना रोता था मेरा खून रोने वाला इमाम, एक दिन धूप में बैठी हुई माँ ने कहा सरदार अब तो वतन पे आ गया है, इतना क्यों रोता है? रो के फरमाया अम्मा एक दर्द खा गया। सजाद बाजारों का नहीं अम्मा, दरबारों का नहीं अम्मा, करबला के शहीदों का नहीं अम्मा। तो बेटा कौन सा दर्द खा गया तेरे जिगर को ज्यादा? अम्मा मार डाला इस दर्द ने करबला से शाम तक, जिसने मुझसे सबसे ज्यादा घर का पूछा वो घर नहीं आया। दर्जा तो मैं जानता ही नहीं क्या मकाम है बादशाहों के करीब। आपको हमेशा इसी हुलिये में देखा, आपको इसी रंग में देखा। तेईस मुहर्रम को जाफरी कलोनी, 25 मुहर्रम को करबला गाह में शाम में बहुत थोड़े मसाइल पढ़े मैंने बादशाह इमाम सज्जाद के। दर्द का कोई पूरा कुरान ना कोई हौसला जानता है, हाँ किसी के इल्म में नहीं है कि हौसला कितना है, ना कोई सब्र जानता है। खुदा ना खास्ता कोई असीर हो, उससे पूछ लोहे की हथकड़ी पहनना कितनी मुश्किल होती। सिर्फ हथकड़ी नहीं थी, माफी चाहे हाथों में हथकड़ियां थी। पाँव में बेड़ियां थी। ये जिक्र है, इस पे यकीन होगा, ये कुरान से कम नहीं। ये मेरा इस पे हाथ, ये कुरान की सूरत है मेरा इस पे। ये जो गले में तौक होता है ना जी, वो हम में से शायद किसी ने देखा ना हो। ये तौक बड़ा वजनी होता है, ये लकड़ी का होता है, लेकिन इसको कई सिपाही मिल के उठाते हैं। इसे कई सिपाही मिलकर उठाते हैं। इसके दरमियान में एक जगह बनी होती है, इसे गर्दन से गुजारा जाता है।
بات سامنے آ گئی تو پڑھ رہا ہوں ورنہ کبھی نہیں پڑھا. اس لکڑی کے تختے کے دونوں سائڈوں پہ دو مقامات اور ہوتے ہیں جہاں سے قیدی کے بازو باہر ہوتے ہیں. جو کہتے ہیں نا شیعہ روتے ہیں یا شیعہ ماتم کرتے ہیں پتھر رکھ پانی نہ ہو جائے، اس سے بڑا کیا مصائب ہوتا ہے. ایسے کوئی ظالم تھے توق گردن میں پہنایا اور جو بیڑی تھی نا جی اس کا ایک کنڈا توق کے ساتھ دائیں ہاتھ کڑی کے ساتھ 5 سال کا باقر قید تھا. 1600 میل رکوع میں چلتا. میں نے سوچا بچوں کو سمجھ میں آ جائے. ساتھ فکرے کبھی پڑھے نہیں، میری عادت نہیں ہے. بادشاہوں سے کہتا ہوں بس 2-4 فکرے پڑھوں تو مسائب اتنا ہو جائے کہ مجھے سخت نہ پڑھنا پڑے. میں نے پہلے کہا 2-3 مدارس پڑھی، مسائب بہت کم پڑھے. شہادت نہیں پڑھ سکا. آج شہادت کے 2 فکرے پڑھ کے میں ماتم کی آواز دیتا ہوں. یہ مت سوچا کرو کہ رہا ہونے کے بعد سجاد نہیں روئے. بہت رویا میرا مولا. تم پانی رو رہے ہو. یہ حسین کا وہ عزادار ہے جو 35 سال خون رویا. تجھے بتاؤ کہاں کہاں رویا. جب مدینے آیا بادشاہ بازار جاتے تھے نا، کبھی بھیڑ بڑھ جاتی تو بہت روتے تھے. بازار میں کبھی 4 سال کی بچی کو دیکھا تو بہت روئے تھے. کسی جوان کی پیشانی پہ صحرا دیکھا حوصلہ میرا بیٹا، حوصلہ ایک لمحے کا حوصلہ کر. مولا ماں باپ کو ایسی اولاد نصیب فرمائے. میں نے ابھی 2 جملے سے مسائل کے پڑھنے ہیں، بس تمہید ختم ہو گئی. بازار کی بھیڑ دیکھتے تو روتے، بھیڑ میں کسی پردہ دار کو دیکھتے تو نہ پچاتا. 4 سال کی کسی بچی کو دیکھتے تو روتے. قرآن لیا میرے سر پہ رکھ. ابن منذر وضو کر رہا تھا نماز کا. بادشاہ دیکھ رہے تھے. خون رونے والے امام کی چیخ نکل گئی. صحابی تھا مولا کا، ہاتھ جوڑ کے کہتا مولا وضو غلط تھا تو مجھے کہہ دیا ہوتا. روئے کیوں ہے؟ آواز ایک درد یاد آ گئی. مولا کون سا درد؟ کہا جتنا پانی تو نے وضو پہ خرچ کیا نا، مجھے شام میں منتیں کرنے کے بعد باوجود بھی بہن کے غسل کے لیے اتنا نہیں ملا. جو اس نیت پہ آیا ہے فرصہ دے رہا ہوں، اس کے لیے منت کی ضرورت نہیں. زیادہ طویل نہیں پڑھنا. 2 فکرے سنو. شہادت کے 2 فکرے پڑھتا ہوں اور میں آواز دیتا ہوں ماتم کی. بازار سے گزر رہے تھے. اللہ ایک قصاب حیوان ذبح کر رہا تھا. مدینے والے جانتے تو تھے نا، بڑا نفیس تھا میرا امام. قصاب نے مولا کو دیکھا نا تو چھری پیچھے چھپا لی. مجلس ہو جائے گی اسی فکر میں. بادشاہ قریب آیا، کہا مجھے لگتا ہے تو اس کو ذبح کر رہا ہے. جی مولا آپ وقت کے امام ہیں، آپ جانتے ہیں. فرمایا ذبح کرنے کی شرطیں معلوم ہیں؟ جی آقا آپ کا نوکر ہو جانتا ہے. اچھا ایک بار بتا کیا شرطیں؟ مولا پہلی شرط یہ ہے جانور کو ذبح کرنے سے پہلے پانی لازمی پلانا.
नौकर हूँ, अदादार है इमाम सज्जाद के। मैंने वादा किया है घड़ी पे देखो देर नहीं पड़ूंगा। हैवान को पानी लाजमी पिला। तुमने बड़े हौसले से सुना, अगले दो फिक्र सुनिएगा। मर जाने को दिल चाहता है। इमाम सज्जाद ने जान के पूछा दूसरी शर्त, कहा मौला छुरी तेज होनी चाहिए ताकि सुबह होते वक्त उसको तकलीफ ज्यादा ना हो। यहाँ चुप हो गया कसाब। मैंने लगा चुप क्यों हो गया, अगली शर्त नहीं जानता। मैंने जानता हूँ, बताते हुए डर लगे। तब वक्त का इमाम को हुक्म दे रहा हूँ, बता तीसरी शर्त क्या है। आवाज़ मौला हुक्म है शरीयत का, हुक्म है पैगंबर का, किसी हैवान के सामने दूसरे हैवान को सुबह न किया जाए। उस वक्त दूध के लिए मेरा मौला तीन फिक्रे करे। बाबा तू प्यासा नहीं है, बाबा तू कौन खंजर से जिंदा होता रहा। दूसरा फिक्रा इमाम रोते रोते मिट्टी पे गिर गए। आवाज है बाबा तू कितना गरीब था, 4 साल की बेटी आखिरी दो फिक्र पढ़। हर मोमिन जानता है जिगर खा गया था शाम, मेरे मौला का जिगर शाम खा गया। जो 23 साल के जवान बैठे उनका मातम और उनकी हाय ज्यादा होनी चाहिए। वलीद बिन अब्दुल मलिक ने जहर दिया, तुम नहीं समझे, मैं मसाइल पढ़ गया। जहर उसे दिया जिसे जहर देने की जरूरत नहीं है। अब जो न ले सके वो सर झुकाएगा उस का वास्ता। जहर उसे दिया जिसे जहर देने की जरूरत नहीं थी। आंखों से खून बह रहा था। मुझे गाजी अब्बास के आलम की कसम, जिसे जहर मिले उसका देख आते में बड़ा दिल होता है। एक में जी भर के तड़प सको, दूसरा में जी भर के पानी पी सको। सबसे पहले इमाम मोहम्मद बाकिर ने पानी का जान बढ़ाया। बाबा पानी पी ले, मुंह फेर लिया। दाएं आके कहा बाबा पानी पी, मुंह फेर लिया। आवाज बाकिर कैसे पिए, खंजर चलता रहा। मेरा 3 दिन का प्यासा बाप जुदा होता रहा। बेटी रो रो के कहती नहीं, भला तेरा मातम कबूल करे। इमाम हुसैन आपके पुर से आपके गिरिए, आपके मातम का आपको अजर दे। 2 फिक्रे और सुनिए, मैं मातम की सदा देता। ताबूत कहाँ से जब तक मैं ना कहूँ जनाजे का फिक्रा तब तक नहीं। मौला आपका आबाद है। जहर का असर हुआ। जो 23 साल में ज़ईफ हो गया था, मौला आपको आबाद रखे। 35 साल खून रोने के बाद क्या हालत होगी इमाम की। पहले आंखों से खून था, जहर ने असर किया, मुंह से खून बहा। जब दुआ कर मैं मर जाऊं पढ़ न सकूं, अगर सुन सके तो फिर पढ़ता। मुझे गाजी की कसम, 4 बेटियां हैं मासूम की, 11 बेटे हैं। ये इर्द गिर्द जमा है, बेटियां रो रही हैं। सबसे छोटी बेटी है अनिया। अनिया कभी बाप को गिर जाती, कभी कोई भाई उठा के सीने लगाता है, कभी मंजिल है, कभी कोई भाई उठाता है फिर सीने लगाता है। उस वक्त इमाम की चीख निकली, आवाज आई बाकिर तेरा मुकद्दर अच्छा है। आवाज क्यों बाबा? आवाज आई मैं जा रहा हूँ लेकिन मेरी बेटी को तू तसल्लियां दे। जब लोग कत्ल हो रहा था उस वक्त मेरी
شہادت اسی پر ماتم کی آواز دے رہا ہوں بلکہ آخری فکرہ پڑھ دو تاکہ تھک نہ جاؤ رو رو کے لیکن جنازہ جب آئے آرام سے اٹھانا کیونکہ یہ وہ غریب ہے جسے شام کے بازار میں بھیڑ کبھی دائیں دھکیلتی تھی تیرا کوئی پتھر کا دینا تو بھی تو عذاب ہے آج فکرے کرتا ہوں زہر نے اثر کیا بیٹیوں نے ماتم کیا امام کی آنکھیں بند ہوئی وقت کے امام نے کہا شام کے بازاروں میں ننگے سرماؤں کو لے کے پیشیاں دینے والا بیمار امام مر گیا مجھے غازی کی قسم ہے نو چادریں کفن کی امام باقر نے تبدیل کی جب نامی چادر پہنائی نا قدمے پہ نام رکھ کے کہا بابا آج سے دنیا سے جا رہا ہے اب تو خون والا بند کر دے آواز اگر 4000 سال بھی لیتا تو یہ خون نہیں ہوتا کیوں مانا کہا جب سے آنکھیں بند ہوئی ہے ایک منظر سامنے آ رہا ہے بابا کون سا آواز 5 لاکھ بدماشوں میں مجھے چادر دے دو ماتم میں سجا